सो व्हाट्सअप गाइस, कैसे आप सभी लोग, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। सो आज मैं वापस से जो हम लोग पढ़ते हैं वो पढ़ने वाले। तो आज हम लोग कल 72 तक पढ़ा था, तो आज मैं पढ़ूँगा 73, 1 2 3 4 5 6 7 8 80 तक पढ़ेंगे आज हम। तो गाइस शुरू करते हैं, 80 तक पढ़ना है हमें, तो शुरू करते हैं। सच की बरकत। सरकार गौसे आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु 470 हिजरी में शहर जीलान में पैदा हुए। 17 बरस के उम्र शरीफ तक सरकार अपने शहर के मकतब में पढ़ते रहे। फिर आपके दिल में ये शौक़ पैदा हुआ कि आप बगदाद चले और वहाँ दीन की ऊंची तालीम हासिल करें। चुनांचे आपने अपनी वालिदा माजिदा से अपना इरादा ज़ाहिर किया और बगदाद जाने की इजाज़त तलब की। सरकार की वालिदा अल्लाह ताला की बहुत ही नेक बंदी थी। इल्म दीन। सरकार की वालिदा, अब देखिए मैं आपको बता दूँ, ये देखिए मेरा माउस यहाँ पे है। सरकार की वालिदा अल्लाह ताला की बहुत ही नेक बंदी थी। इल्म दिन पढ़ने से क्यों कर रोक सकती थी। दिल पर सब्र की सिल रख कर इजाज़त दे दी और आपके इबा में बगल के नीचे 40 अशरफी रख कर ऊपर से सी दिया। जब सरकार चलने लगे तो आखिरी वक्त अब आपकी वालिदा माजिदा ने अहद लिया कि बेटा हर हाल में सच बोलना, ज़बान से भी झूठ न निकले। सरकार ने अहद पूरा करने का वादा किया और बगदाद जाने वाले काफ़िला के साथ रवाना हो गए। जब आपका काफ़िला शहर हमदान से आगे बढ़ा तो 60 घोड़सवार डाकू जंगल से निकल पड़े और काफ़िला वालों को घेर कर उनका माल और असबाब लूटने लगे। एक डाकू सरकार के पास भी पहुंचा और बोला, ओ साहबजादे, तुम्हारे पास भी कुछ है? सरकार ने जवाब दिया, हाँ, मेरे पास 40 दीनार है। डाकू ने पूछा, वो कहाँ है? सरकार ने फरमाया, मेरे इबा में बगल के नीचे इस्तर के तह में सिले हैं। डाकू ने समझा कि इस लड़के के पास कुछ है नहीं, मुझसे सिर्फ मजाक कर रहा है। ये सोचकर वो चलता बना। इतने में दूसरा डाकू पहुंचा, उससे भी यही सवाल जो जवाब हुआ। जब ये दोनों डाकू अपने सरदार के पास गए तो उससे सरकार गौसे आज़म का वाक़या बयान किया। सरदार बोला, लड़के को ज़रा मेरे सामने लाओ। एक डाकू आपको बुला कर ले गया। जब सरकार वहाँ पहुँचे तो देखा कि डाकू अपने आपस में काफ़िला वालों का माल बांट रहे हैं। आपसे डाकुओं के सरदार ने पूछा, बताओ साहबजादे, तुम्हारे पास कुछ है? तुम्हारे पास कुछ है? सरकार ने फरमाया, मेरे पास 40 अशरफियाँ हैं। सरदार ने कहा, कहाँ है? आपने फरमाया, मेरे इबाग में बगल के नीचे सिली हुई है। सरदार ने उधड़ी सियों उधड़वा दिया। देखा वाकई 40 अशरफी मौजूद है। वो आपकी साफ गोई पर दंग होकर रह गया।
اس نے سوچا کہ اس لڑکے نے اپنا مال بتایا کیوں، جب کہ دوسرے لوگ اپنا مال ڈاکوؤں سے حتی الامکان چھپایا کرتے ہیں۔ چنانچہ اس نے بڑے تعجب کے ساتھ حضور غوث پاک سے پوچھا، میاں صاحب زادے، تم نے اپنا یہ مال ہم سے چھپایا کیوں نہیں؟ ہم سے صاف کیوں بتا دیا تم نے؟ سرکار غوث اعظم نے فرمایا کہ چلتے وقت میری والدہ نے سچ بولنے کا مجھ سے وعدہ لیا تھا، اس لیے میں سچ بولا، کیونکہ میں اپنی والدہ کا عہد نہیں توڑ سکتا تھا۔ ڈاکوؤں کا سردار آپ کی حقانی گفتگو سن کر رو پڑا۔ کہنے لگا کہ تم ایسی کٹھن گھڑی میں اپنی ماں سے کیے ہوئے وعدہ کو نہیں توڑا، اور میرا حال یہ ہے کہ سال ہا سال سے میں اپنے خدا کے عہد کو توڑ رہا ہوں۔ میاں صاحب زادے ادھر آؤ، میں تمہارا نورانی ہاتھ پر توبہ کرنا چاہتا ہوں۔ پھر اس نے سرکار کے دست پاک پر سچے دل سے توبہ کی اور اپنے ماتحت ڈاکوؤں کو کہا، تم لوگ جاؤ، اب تم سے میرا کوئی واسطہ نہیں۔ ان ڈاکوؤں نے جواب دیا کہ ہم لوگ تمہارا ساتھ نہیں چھوڑ سکتے، پہلے تم ڈاکہ مارنے میں ہمارے سردار تھے، اب توبہ کرنے میں ہمارے سردار ہو۔ ہم لوگ بھی اسی دم توبہ کرنے جا رہے ہیں۔ پھر سب ڈاکوؤں نے سرکار غوث اعظم کے مبارک ہاتھ پر توبہ کی اور لوٹا ہوا سارا مال قافلہ والوں کو واپس کر دیا۔ پیارے بچوں، ہمارے مذہب نے جھوٹ سے بچنے اور سچ بولنے کی بڑی تاکید کی ہے، لیکن افسوس کہ دور حاضر میں اکثر لوگ جھوٹ میں فائدہ سمجھ کر بے دریغ جھوٹ بولتے رہتے ہیں، مگر یاد رکھو، جھوٹ بولنا خود ہی بہت بڑے نقصان کی بات ہے۔ جھوٹ بولنے سے اللہ تعالیٰ اور پیارے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ناراض ہوتے ہیں۔ جھوٹ بولنے سے دل کا کالا اور روح گندی ہوتی ہے۔ جھوٹ کے بل پر انسان دوسرے گناہوں پر دلیر ہوتا ہے، اس لیے جھوٹ سے اس طرح نفرت کرنا جس طرح گھناؤنی چیز سے نفرت کرتے ہو، اور سچ کو ہمیشہ اپنے گلے کا ہار بنائے رکھنا، کیونکہ سچ سے اللہ اور رسول جل جلالہ صلی اللہ علیہ وسلم راضی ہے، اور سچ بولنے سے اللہ تعالیٰ کی رحمت اور برکت اترتی ہے۔ دیکھو، سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک سچ کتنی رحمتیں لایا۔ سال ہا سال کے ڈاکوؤں کو توبہ کی نعمت ملی، اس علاقے کے لوگوں کو ان کی لوٹ مار سے پناہ ملی، قافلہ والوں کا مال بغیر کوشش کی کہ انہیں واپس ملا، اور سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اشرفیہ اپنی جگہ محفوظ رہ گئی۔ مشق حتی الامکان جہاں تک ہو سکے شوق چاہ ماتحت کسی افسر کے نیچے والا آدمی، دور حاضر مرکب اضافی، موجودہ زمانہ عربی طرز کا اچکن سوالات، سچ کی خوبی اور جھوٹ کی خرابی بیان کرو۔ سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سچ بولنے سے لوگوں کو کیا فائدہ پہنچا؟
کٹھن گھڑی حقانی گفتگو نورانی ہاتھ ان فقروں میں موصوف صفت کو الگ الگ کرو. تو کیسا لگا آپ کو ویڈیو؟ اگر اچھا لگا تو لائک سبسکرائب شیئر ضرور کر دینا. تو ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے بائے. تو ابھی میں نیکسٹ ویڈیو بناؤں گا, تب تک کے لیے